مجلس أوراق مقدسة کے تحت باب الاسلام سندھ کے مختلف مقامات سجاول، گجو اور دیگر میں رکن شورا شاہد اتاری المدنی کے مختلف مدنی کاموں میں شرکت کا سلسلہ رہا، جبکہ اسی مجلس کے تحت نگران کابینہ نے ڈیرہ الیار اور کوئٹہ بلوچستان میں ڈبے نصب کیے، جبکہ حضرت مولانا احمد رضا صاحب مدہ ذلہ العالی نے اس قدم کو سراہا۔ الحمدللہ عز و جل، مجلس تحفظ اوراق مقدسہ کے تحت حقیقی کابینہ کے ڈویژن سجاول میں ایک اوراق مقدسہ کے حوالے سے باکس لگایا گیا ہے اور مزید باکسز لگانے کی ترکیب ہے۔ مزید اس شہر کے اندر 100 باکسز لگائے جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ عز و جل ہمیں مقدس اوراق کا احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس مدنی کام میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ मदनी चैनल असान शहर सुजावल में तशरीफ खड़ी आया औराक जो कुरान शरीफ जहा या दीनी मजहबी जो औराक उनको सो हिफाजत के लिए दबा लगायान जो मू उन दबन में जो सो वे चीज औराक वजे अस यो भी शुक्रगुजार जो इन चीज की बेहरमती थे बचाने के लिए उनको सो ये दबा یہ خدمت آئی اسان جی جکا سو ایمان ہی نشانی آئے۔ الحمدللہ عز و جل، اس وقت ہم دریائے سندھ کے پل پر آئے ہوئے ہیں جو کہ ٹھٹھا سے تقریباً 13-14 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ ہمارے پاس چند بوسیدہ اوراق مقدسہ ہیں، ان کو ہم دریائے سندھ کے اندر ٹھنڈا کرنے کے لیے نیچے اتار رہے ہیں۔ اس گٹو کے اندر ہم نے کچھ سوراخ بھی کر دیے ہیں تاکہ اس کے اندر پانی داخل ہو جائے اور یہ نیچے تشریف لے آئیں، اور ساتھ ہی جو ہے وہ ہم نے 2 رسیاں باندھی ہیں تاکہ ادب و احترام کے ساتھ اس کو نیچے اتارا جائے اور پھر ہم اپنی رسی کو واپس کھینچ لیں۔ یہ اتاریں، ہاں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علی النبی الامی و علیہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ الحمدللہ عز و جل، باب الاسلام سندھ کے مشہور شہر ٹھٹھا کے اندر مجلس تحفظ اوراق ماشاءاللہ دعوت اسلامی جو یہ مقدس اوراق کے ڈبے لگا رہی ہے، ماشاءاللہ بہت اچھا کام ہے۔ الحمدللہ اس سے جو اللہ کے جو مقدس نام ہے اور بھی جو مقدس اوراق ہے وہ بے حرمتی سے بچیں گے انشاءاللہ عزوجل، ان کا ادب ہوگا اور ہم انشاءاللہ ادب والوں میں شمار ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ دعوت اسلامی کو برکتیں دے اور اس کو دن 11ویں اور رات 12ویں ترقی دے، ماشاءاللہ بہت اچھا کام ہے۔ اسانے گجے شہر میں مقدس اوراق جو ڈبو لگی ہوا ہے، اسان تمام گھنی خوشی تھی ہے جو رکن شورا تے تشریف کھڑی آیا ہیں۔ دعوت سلامی انشاءاللہ تمام سٹھو ماشاءاللہ کم کرے رہی ہے سجی دنیا میں،
असान शहर गुजे में तमाम सुठो अलहमदुल्ला दावत इस्लामी कम कर रही है। असा जी आयु तू या कुरान शरीफ लफ्सन के लिए खास डबो रखो है इंशाल्लाह उनकी का बेहरमती नींदी इंशाल्लाह मथे रखो वो माशाल्लाह दावत इस्लामी सारे मुल्क के अंदर धाम मचा दिन गैर मुल्क में मचाई है तमाम दावत इस्लामी माशाल्लाह असान लिए तमाम बेहतर है दावत इस्लामी असाई हर रस्तों हर शह सुठी नसीब दिन्यून।